کیا سمجھا یہ آواز دب جائے گی کہیں قانون نہ بن جائے ملک محفوظ نہ ہو جائے جماعت نے اسحار القاسمی کو لا کر کھڑا کر دیا اسحار القاسمی نے الیکشن لڑا جنگ کے عوام نے اس کے حق میں اپنا ووٹ دے کر کے کامیاب کروا کر کے اسے پارلیمنٹ میں پہنچایا اور اس نے پارلیمنٹ میں جا کر پہلے ہی خطاب میں جا کر کے کہا حق نواز تیری روح کو بتانا چاہتا ہوں تو نے مسجد کے منبر و محراب پہ جو بات کی تھی میں نے پاکستان کی قومی اسمبلی میں جا کر کے وہ بات کر دی ہے ریکارڈ پہ ہے آج اس نے قانون کی بات کی ملک میں قانون بننا چاہیے وہ پارلیمنٹ سے نکل کر کے آیا اگلے اجلاس میں جانے سے پہلے پہلے قانون دشمن نے قانون شکن نے پاکستان کے دشمن نے اور اسلام کے دشمن نے اسے بھی گولی مار کر کے اس کی آواز کو دبانا چاہا ملک مضبوط نہ ہو جائے محفوظ نہ ہو جائے میرے جملوں پہ غور کریں ذرا میں بار بار دہرا رہا ہوں ہم قانون کی بات کرنے والے